کپوارا ٹاؤن میں 2010 میں بنی ہوئی پبلک پارک میں صرف گندگی ہی گندگی دیکھی جا رہی ہے. یہاں پہ لولاب بنگس درنگیاری ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے کوئی ملازم تعینات نہیں کیا ہے, جس کی وجہ سے پبلک کے پارک کے اندر بنی ہوئی ہٹوں کو توڑ دیا گیا ہے اور پبلک پارک کے اندر نہ ٹوائلٹ کا انتظام ہے نہ پانی کا انتظام ہے. حالات کیا یتھ یہ سجہ ابھی اس پبلک پارک مطلب یہ کیا تھی پان تر غور کر مطلب نہ متعلق حکام یہ تم سمکھو نا تھی نم یہ آفیسر بہان تم سمکھو تھی تھی ون تم تم آئے واریاہ پھر نیو محنت کرت وغیرہ پتہ پتہ کہ گھان کت تم آئے بچے تمو دہ دہ محنت اوتر دوبک بس کالے اس لگ مشین یہ تیل ترا خطر تم بچے بدمان بہرحال صبح گئی سب بین انن تو یہ رود دی کان دپان اہ نکہ ون کت کھانا پرابلم یہ گئی پبلک پارک یہ دہ کن ثن پارک گپن اندر انسان اخ تک پارک میں نظر پارک اندر کیا صفائی صفائی وچھ سہ پانے گہ صرف گہ بیس ٹوٹل کھانا چیز انسان بیہ اندر کنت کھانا چیز شڈ بنائت بہن خطر بینچ لگائت ساری کر شڈ وچھ تر کھلک تم پیس تم لکری ہند پیس تم تیک گھر زلک ثنک تم تن کہیں نظر دن بالکل نظر مشرت ثن یہ گلی ٹوٹل ثن مشرت. پارک کے اندر صفائی کرنے کے لیے اور ان ہٹوں کو ارسد نو تعمیر کرنے کے لیے میں اپنے ناظرین سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس کی صورت نئی سے بحال کرنے کے لیے اپنا رول ادا کر کے متعلقہ آفیسر کے نمبر پر کال کریں. متعلقہ آفیسر سے یہ بھی گزارش کریں کہ پبلک پارک کے لیے ایک ملازم بھی تعینات کیا جائے تاکہ اس پارک کو آئندہ کوئی خطرہ لاحق نہ ہو سکے. میں ہوں پیر اظہر کپوارہ سے کشمیر انہرڈ کے لیے.